अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.117 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 117 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 110। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ीमुस्सलात वातुज़्ज़कात वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाहि इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वक़ीमू रूट वर्ड काफ वाव मीम से, माने और कायम करो। एंड एस्टैब्लिश। अस्सलात रूट वर्ड स्वाद लाम वाव से है, माने नमाज। द प्रेयर। व आतू अलीफ ता या से रूट वर्ड है, माने और अदा करो। एंड गिव। अज़्ज़कात जा काफ वाव से रूट वर्ड है, माने ज़कात। ज़कात आम अल्फाज में चैरिटी। वमा रूट वर्ड मीम अलिफ से, माने और जो। एंड वॉट एवर। तुक़द्दिमू ऑफ दाल मीम से रूट वर्ड है, माने तुम आगे भेजोगे, यू सेंड फोर्थ। लिअन्फुसिकुम नून फा सीन से रूट वर्ड है, माने अपने लिए, फॉर योरसेल्फ। मिन रूट वर्ड मीम नून से, माने से। ऑफ खैरिन रूट वर्ड खा या रॉ से, माने भलाई, गुड या गुड डीड्स। तजिदू वाव जीम दा से रूट वर्ड है, माने तुम पालोगे, यू विल फाइंड इट। इंदा रूट वर्ड आइन नून दाल से, माने पास, विथ। अल्लाह अलीफ लाम हा से रूट वर्ड है, माने अल्लाह अल्लाह। इन्ना रूट वर्ड अलीफ नून नून से, माने बेशक। इंडीड अल्लाह रूट वर्ड अलीफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। बिमा रूट वर्ड बा मीम अलीफ से, माने जो कुछ। ऑफ व्हाट। तअमलूना आइन मीम लाम से रूट वर्ड है, माने तुम करते हो, यू डू। बसीरुन बा स्वाद रॉ से रूट वर्ड है, माने देखने वाला। ऑल सिया। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। वक़ीमुस्सलाता और नमाज कायम करो। व आतुज़्ज़काता और ज़कात अदा करो। वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम और जो तुम आगे भेजोगे अपने लिए। मिन खैरिन भलाई में से। तजिदूहु इंदल्लाह तुम पालोगे उसे अल्लाह के पास। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह बिमा तअमलून बसीर जो कुछ तुम करते हो देखने वाला है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और जो तुम आगे भेजोगे अपने लिए भलाई में से तुम पालोगे उसे अल्लाह के पास, बेशक अल्लाह जो कुछ तुम करते हो देखने वाला है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वक़ीमुस्सलाता एंड एस्टैब्लिश द प्रेयर। वातुज़्ज़काता एंड गिव ज़कात। वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम एंड व्हाटएवर यू सेंड फोर्थ फॉर योरसेल्व्स मिन खैरिन ऑफ गुड तजिदूहु इंदल्लाह you will find with Allah. Innallaha indeed Allah bima ta'maluna basir is the seer of what you do. Complete translation देखें। And establish the prayer and give zakat and whatever you send forth for yourselves of good you will find with Allah. Indeed Allah is the seer of what you do. तशरीह कलिमात देखें। अज़्ज़कात अफजूनी यानी तरक्की, इजाफे को कहते हैं। नशोनुमा यानी ग्रोथ को कहते हैं। पाकिज़गी माल का वो हिस्सा जो बहुक्म खुदा फुकरा और मसाकिन को दिया जाता है। ज़कात को यहाँ डिफाइन किया जा रहा है। माल का वो हिस्सा, वो प्रपोर्शन जो अल्लाह के हुक्म से फ़कीर और मिस्किन को दिया जाता है। और चूंकि ये खैर व बरकत और अफजूनी नेमत का बाज़ बनता है या उससे माल और नफ्स पाक हो जाते हैं, इसलिए इसे ज़कात कहा जाता है। चूँकि ज़कात देने से हमारे माल में खैर व बरकत होती है, हमारा माल ग्रो होता है, उसमें इजाफा होता है और हमारा नफ्स पाक होता है, इसलिए उसको ज़कात कहते हैं। इस आयत यानी सूरह बकरा की आयत नंबर 110 को हम 109 के साथ सिलसिले में पढ़ेंगे ताकि इसकी कंटिन्यूटी हम समझें। देखें। चाहा बहुत अहले किताब में से काश तुम्हें लौटा दे तुम्हारे ईमान के बाद कुफ्र में अपने नफ्स के हसद के सबब, उसके बाद जब के वाज़े हो गया उन पर हक, बस तो माफ़ करो और दरगुजर करो यहाँ तक के लाए अल्लाह उसका हुक्म, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। यानी अपनी ज़बान से अहले किताब और मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाते थे, गैर ज़रूरी सवालात करके परेशान करने की कोशिश करते थे और मुसलमानों के दिल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ और इस्लाम के खिलाफ शुकूक और शुबात पैदा करने की कोशिश करते थे। ऐसे माहौल में अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं। देखें इस आयत को जो कि अंडर फोकस है। और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और जो तुम आगे भेजोगे अपने लिए भलाई में से तुम पालोगे उसे अल्लाह के पास, बेशक अल्लाह जो कुछ तुम करते हो देखने वाला है। अब देखते हैं तफसीर आयत। मुसलमानों को अहले किताब और मुशरिकीन से आर्जी तौर पर दरगुजर करने का हुक्म था, लेकिन यह हुक्म बहुत ही सबर आजमा हुक्म था। चूँकि कुफार हर किस्म की साजिशों में मुलव्वस रहते थे
اور مسلمان خاموشی اور عفو درگزر سے کام لیتے تھے، کیونکہ اہل کتاب اور مشرکین غیر ضروری سوالات کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کرتے تھے اور مسلمانوں کے دل میں اسلام کے خلاف شکوک و شبہات پیدا کرتے تھے۔ ایسے ماحول میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا تھا کہ وہ صبر کریں، یعنی اللہ کا حکم تھا کہ مسلمان صبر و تحمل سے کام لیں اور حکم خدا کا انتظار کریں، یعنی نیکسٹ حکم، مزید حکم اللہ کی طرف سے جو آنے کا تھا اس کے لیے انتظار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ صبر و انتظار ایک مشکل کام ہے۔ کڑوے اور تکلیف دہ حالات کے مقابلے میں قوت برداشت پیدا کرنے کے لیے نماز قائم کرنے کا حکم ہوا، کیونکہ حالات بہت ہی تکلیف دہ تھے اور مومنین کو اسٹیمنا بلڈ کرنا بہت ضروری تھا، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں۔ نماز کو ذریعہ ہمت اور طاقت بنانے کا حکم قرآن میں دوسری جگہ بھی ہوا ہے۔ دیکھیں سورہ بقرہ کی آیت کو، وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِیرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِینَ، اور صبر کرنے اور نماز پڑھنے سے مدد لیا کرو، یعنی زندگی کے جو چیلنجز ہوتے ہیں ان میں ہم کو نماز اور صبر سے مدد لینا ہے، اپنا اسٹیمنا بلڈ کرنا ہے، اپنی ہمت میں اضافہ کرنا ہے۔ اور بے شک نماز مشکل ہے مگر ان پر جو عاجزی کرنے والے ہیں۔ مسلمانوں کو صبر اور تحمل کا حکم دینے کے بعد انہیں رغبت دلائی جاتی ہے کہ تم نماز اور زکوٰۃ وغیرہ کی حفاظت کرو، تمہیں آخرت کے عذابوں سے بچانے کے علاوہ دنیا میں بھی غلبہ اور نصرت دے گی۔ یعنی نماز سے صرف آخرت کے عذاب سے ہی بندہ نہیں بچتا بلکہ دنیا میں بھی کفار اور مشرکین کے مقابلے مومن بندہ کامیاب رہتا ہے۔ پھر فرمایا اللہ تمہارے اعمال سے غافل نہیں، ہر نیک اور بد عمل کا بدلہ وہ دونوں جہاں میں دے گا، اس سے کوئی چھوٹا بڑا چھپا ہوا برا عمل پوشیدہ نہیں۔ یعنی مومن بندوں کے نیک اعمال ضائع نہیں جاتے، چونکہ اللہ تعالیٰ ہر چھوٹے بڑے عمل کا حساب دینے والا ہے، ان کی جزا سزا دینے والا ہے۔ دیکھیں سورہ زلزال کی آیت کو، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، پس جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ یہ اس لیے فرمایا کہ لوگ اطاعت کی طرف توجہ دیں اور نافرمانی سے بچیں۔ مومن کا عمل ضائع نہیں ہوگا۔ تجدوہ کے معنی موجود پاؤ گے کا مطلب یہ ہے کہ انسان بذات خود اپنے عمل کو موجود پائے گا، یعنی انسان روز قیامت اپنے اعمال کا خود مشاہدہ کرے گا۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، اور جو کچھ انہوں نے کیا تھا وہ ان سب کو حاضر پائیں گے، یعنی انسان اپنے اعمال کو حاضر پائے گا۔ ایک دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا، اس دن ہر شخص اپنا نیک عمل حاضر پائے گا، یعنی انسان کے اعمال انسان کو دکھا دیے جائیں گے حشر کے دن آخرت میں۔ اس آیت میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ تم نماز نہ پڑھنے سے دین کے رہے نہ دنیا کے۔ یاد رکھیں ہر دور میں ہر نبی کی امت کی بھٹکنے کی شروعات جب ہوئی تو نماز سے غفلت سے ہوئی۔ وہی معاملہ امت محمدیہ کا فی الوقت ہے۔ مسلمانوں کی اکثریت نماز سے غافل ہے، جس کے سبب دین بھی ان سے جاتا رہا اور دنیا بھی ان سے جاتی رہی۔ نہ اطمینان قلب رہا، نہ تنظیم مسلمین۔ نماز نہ پڑھنے کے سبب مسلمان کفار کے مقابلے بے وزن ہو چکے ہیں اور زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے چندوں کی ضرورت ہوئی ہے۔ یعنی ایک تو نماز سے غفلت کے سبب مسلمانوں کا جو رعب تھا وہ ختم ہو گیا، کافروں کے دلوں سے مسلمانوں کی ہیبت، مسلمانوں کا خوف ختم ہو چکا ہے اور مسلمانوں پر وہ ڈومینیٹ ہونے کی کوشش کرتے ہیں اور ان پر ظلم کرنے کی کوشش کرتے ہیں آج موجودہ دور میں۔ یاد رکھیں زکوٰۃ نہیں دینے سے بھی مسلمان بزدل ہو جاتا ہے۔ بیت المال نہ ہونے کی وجہ سے تمام مسلمان قوم متاثر ہو رہی ہے۔ ایک بیت المال کا کانسیپٹ ہے اسلام میں، جس کی مدد سے مسلمان جو کمزور ہیں، بیکس ہیں، ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے۔ چونکہ بیت المال بھی ہمارے بیچ موجود نہیں ہے، مسلمان قوم متاثر ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صلاۃ و زکوٰۃ پر اللہ تعالیٰ بار بار تاکید فرماتا ہے، تمہاری کوئی نیکی ضائع نہ کی جائے گی، سب اللہ کے پاس موجود ہے، اللہ دانا اور بینا ہے، وہ تم کو ضرور اجر دے گا۔ یعنی جو خامیاں مسلمان سماج میں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ بار بار نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیتا ہے تاکہ ہم کفار اور مشرکین کے مقابلے ٹھہر پائیں، ان کے کفر کا مقابلہ کر پائیں اور دنیا میں بھی کامیابی حاصل کریں اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کریں۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ کفار اور مشرکین کی تکلیف دہ باتوں اور عمل پر مسلمانوں کو صبر کرنے کا حکم ہوا تھا۔ یعنی اسلام جب انیشل فیز میں تھا، کفار اور مشرکین کا شر جب عروج پہ تھا تو مسلمانوں کو صبر کرنے کا حکم ہوا تھا۔ اپنی ذات میں صبر اور ہمت پیدا کرنے کے لیے نماز پڑھنے اور زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم ہوا۔ یعنی صبر سے، نماز سے، زکوٰۃ سے مدد لینے کے احکامات نازل ہوئے۔ جب اسلام مضبوط ہونے لگا تب مسلمانوں کو ان کے خلاف جہاد کرنے کا حکم ہوا، جہاد کرنے کی اجازت ہوئی۔ یہی حکم ہر دور کے مسلمانوں کے لیے ہے۔ کفر سے مقابلہ کرنے کے لیے نماز قائم کریں
اور زکوٰۃ ادا کریں اور ضرورت پڑنے پر ظلم کے خلاف جدوجہد کریں۔ اللہ مومن کے اعمال ضائع نہیں کرے گا، قیامت کے دن وہ اپنے اعمال کا خود مشاہدہ کرے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔